मारिफत का पहला तकाजा ये है कि वो दुनिया से बेनियाज करती है। क्या बात है। मेरी 22 साल की खिताबत में मुझे एक रवायत नहीं मिली कि सलमान ने अली से कहा हो कि मुझे अच्छा सा घर बनवा दे, क्या होगा, मुझे कंबर की जायदाद दिखाओ। ये शाही छोड़ के नौकरियों में आए हैं, नौकरी में आके बादशाही नहीं की। मारिफत क्या है, मारिफत समझाने लगा। मुझे मदीने में सलमान का घर दिखाएं, मुझे कंबर की जागीर दिखाएं, मुझे फिजा के बागात दिखाएं, जमीन पे इनकी प्रॉपर्टी दिखाएं, जमीन पे इनका इमाम से मांगना दिखाएं। हजरत अबू जर का नाम जुल्दत बिन जनादा था। अबू जर लकब दिया था रसूल ने। अबू जर, जर कहते हैं दौलत को, दौलत का मालिक। नबी ने कहा था अबू जर, और अपना घर नहीं था, अपना घर नहीं था। और हजरत अबू जर एक दिन मदीने के बाहर बैठे हुए और हाथ में एक छड़ी पकड़ी हुई है, उसके साथ बैठे हुए 4 लोग करीब से गुजरे। उनमें से एक ने रुके यूं हजरत अबू जर को देखा, कहने लगा इसे मदीने के लोग अबू जर कहते हैं और इसका घर ही कोई नहीं है। क्या फायदा मिला तुझे अली को मानने से? वो देख, उसने उसको माना, उसने इतना वजीफा दिया, उसने उसे माना, उसने उसको उस शहर का हाकिम बना दिया, उस बंदे ने इसको माना, उसने उसे इतनी जागीर दे दी। तूने अली को माना, घर भी अली ने ना दिया। इतना कहना था, अबू जर ने फौरन अपनी छड़ी को उठाया और उठा के कहा मुस्तगनब विलायत अमीर अल मोमिनीना अल अस्समाउ व जुंदल अल अर्ज़। अली ने अबू जर को इतना गनी किया हुआ है, जब चाहो इस छड़ी से आसमान जमीन पे उतार लो। अली की मोहब्बत ने मुझे इतना अमीर किया हुआ है, मैं जब चाहूं इस छड़ी से आसमान जमीन पे उतार। और अली का नौकर जलाल में आया था, यूं छड़ी उठाई है और आसमान ने चलना शुरू किया। जमीन पे छड़ी फेंके के कहा है, हुक्म नहीं दिया। वो यहां जमीन से कुछ नहीं मांगते। मैं करबला की मक्तल का जामन होके कह रहा हूं, 9 लाख यजीदियों ने हुसैन के नौकरों पे पानी बंद किया था, ठीक है, ना मांगते यजीदियों से, ना जाते फुरात में किसी सिपाही से पानी मांगने। किसी एक ने आके हुसैन से नहीं कहा कि ठोकर मार चश्मा निकाल। क्या ही बात है। मौला बंद उन्होंने किया, तूने तो नहीं किया। वो नहीं पिला रहे, तू तो पिला। ए फखरे इस्माइल, वो एड़ी रगड़ के चश्मा निकाल सकता है, मार ठोकर चश्मा निकाल, पिला नौकरों को पानी। उन्होंने हुसैन से भी पानी नहीं मांगा। मार्फत देखो, हुसैन देख रहे थे कि 3 दिन में कोई एक आके मुझसे पानी मांगे, एक ने भी नहीं मांगा। यजीदियों से मांगते तो वो तौहीन थी इमाम के नौकरों की, इमाम से भी नहीं मांगा। 3 दिन भूखे भी रहे, प्यासे भी रहे। आखिरी इम्तिहान इमाम ने शब अशूर ले लिया। मौला ने कहा इनको बहुत बड़ा टाइटल सुबह मिलना है, इन्हें कहा जाएगा नासरे रसूल, नासरे तौहीद, अल्लाह की मददगार, अल्लाह के मददगार। इन्हें कहा जाना है अलैहिस्सलाम। एक दफा टटोल के देख लो। हुसैन ने कहा जन्नत दूं? उन्होंने कहा नहीं। जो इमाम से जन्नत भी ना मांगे, ये है मारिफत का दर्जा। यहां मोहब्बत है, मारिफत नहीं। मैं हमेशा मिंबरों पे कहता हूं, आज फिर दोहरा देता हूं, मैंने आज तक अलम पे चराग मन्नत का देखा है, मोहब्बत का नहीं देखा। मैंने ताजिए पे, जुलजना पे सेबों के हार मन्नतों के देखे। मैंने तबूत पे चढ़ती हुई चादरें ख्वाहिशात की देखी। तो हमने तो मांगा है, हमने तो मांगने के लिए माना है इमाम को, देने के लिए तो मानना ही नहीं।
پہلے معرفت پہ آؤ. معرفت بے نیاز کرتی ہے, چیزوں سے بے نیاز کر دیتی ہے. امام کو لالچ میں نہیں مانا جاتا. لالچ میں امام کو ماننا ہے تو صرف جاننا ہے, پہچاننا نہیں. وہ جانتے ہیں ہمیں کیا چاہیے, وہ جانتے ہیں ہماری طلب کیا ہے, وہ جانتے ہیں ہماری خواہش کیا ہے, وہ جانتے ہیں ہم کیا ہے. اپنی محبت سامنے رکھ کے یہ نہ کہو کہ یہ ہماری محبت پڑی ہے, یہ دے. یہ معرفت نہیں ہے. اب میں نے جو جملہ کہا تھا کہ 98% شیعوں کا یہ کہہ کے عقیدہ خراب کر دیا کہ تم امام سے مل ہی نہیں سکتے, ملاقات ہی نہیں ہے. میں اس پہ دلیل ایک آخری دینے لگا اور میں آج کی گفتگو تمام کرنے لگا ہوں. اللہ میرے بھائی نصر کے والد محترم کے درجات بلند فرمائے, اور اس مجلس کے طفیل آپ جتنے بیٹھے ہیں آپ تمام کے مرحومین کے درجات بلند. زندگی میں اگر امام سے ملاقات ممکن نہیں تو جو انسان جب مرتا ہے تو وہ امام کو دیکھتا کیسے ہے؟ یا تو پھر یہ عقیدہ کتابوں شیعوں کتابوں سے نکال دو کہ جو بھی مرے گا وہ علی کو دیکھے گا, مشرق میں ہو یا مغرب میں. تو جس نے زندگی میں علی کو نہیں دیکھا مرنے کے بعد کیوں دیکھا؟ انسان بھی وہی ہے, اعمال بھی وہی ہے, اب علی نظر کیوں آ رہا ہے؟ اس پہ دلیل دے دوں جی میں آپ کو کہ امام کو دیکھنا کیسے ہے, امام سے ملاقات کیسے. دیکھیں اگر آپ کے پاس ایک ڈیوائس ہو نا, ایک ریڈیو ہو, ایک ڈیوائس ہو, تو اس وقت پڑھے لکھے نوجوانوں سے میں مخاطب ہوں, اس وقت بہت سی لہریں جو ہیں اس وقت یہاں پر موجود ہیں, اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ ان میں سے کسی ایک لہر کو کیچ کریں اور اس کی آواز کو سنیں. تو آپ نے اپنی اس ڈیوائس کی فریکوینسی جو ہے اس کو سیٹ کرنا ہے اس لہر کے ساتھ. جیسے جیسے وہ فریکوینسی سیٹ ہوتی رہے گی آواز کی ہلکی ہلکی جھلک آپ کے کانوں میں آئے گی. جو ہی وہ فریکوینسی پوری اسی نمبر پہ سیٹ ہو گئی آواز کلیئر آنی شروع ہو جائے گی. امام کی آواز موجود ہے, ہماری فریکوینسی سیٹ نہیں ہے. اس میں دلیل دوں گا, اور یہی دلیل آج کی مجلس کا موضوع کا پورا نتیجہ ہے. ایک بندہ بھی یہاں سے عرفان لے کے اٹھا, میرا جہاں تک سفر ہوگا میری سانس بھی تسبیح بن جائے گی. انسان دو چیزوں کا مرکب ہے, نفس روح. بدن ان دونوں کا گھر ہے. جسم وہ گھر ہے جس کے اندر نفس اور روح رہتے ہیں, اور دونوں میں بنتی نہیں ہے. آپ کے اندر سے آواز نکالنے لگا ہوں, میں اگلی بات کہوں گا, آپ کہیں گے یہ تو نہیں بول رہا, یہ ہمارا اندر بول رہا ہے, یہ تو ہمارے اندر کی تو بات کر رہا ہے. آپ نے صبح رات کو نیت کی یار صبح نماز کے لیے اٹھنا ہے, پورے ٹائم پہ آپ کی آنکھ خود بخود کھلی. کھلتی ہے کہ نہیں کھلتی؟ نیت کر لے تو کھلتی ہے کہ نہیں کھلتی؟ کھلی. اب جو ہی کھلی پہلی آواز اندر سے آئی, اٹھ ٹائم ہو گیا. دوسری آواز آئی, ابھی تھوڑا ٹائم ہے. فوراً اگلی آواز آئی, پھر نیند آ جائے گی, پھر اٹھا نہیں جائے گا. پھر دوسری آواز آئی, نہیں اب اٹھ گیا ہوں. پھر اندر سے آواز آئی, اٹھ ہمت کر لے, پڑھ لے نماز, ٹائم جا رہا ہے. اگلی آواز پھر آئی, بستر گرم ہے. آج جسم میں ہلکی ہلکی درد بھی ہے. اور آخری تھپکی آئی, کل سے پڑھوں گا. یہ دو آوازیں کہاں سے آ رہی تھی؟ ایک نفس کی تھی, ایک روح کی تھی. نفس کو شیطان کنٹرول کرتا ہے, روح کو امام کنٹرول کرتا ہے. دو آوازیں آپ کے اندر تھیں, بار بار آپ نے اپنی فریکوینسی کو شیطان کی آواز پہ سیٹ کر دیا. جب وہ اس پہ سیٹ ہو گئی تو یہ آواز آنی بند ہو گئی. جب وہ امام کی آواز آنی بند ہو جاتی ہے تو پھر انسان کو گناہ کرتے بھی خوف نہیں آتا, کیونکہ روکنے والی آواز ہی نہیں, وہ شرمندہ کرنے والی آواز ہے ہی نہیں. آواز وہی ہے جو طاقت دے رہی ہے, کچھ نہیں ہوتا, جوان آدمی ہیں, ہو جاتی ہیں, خیر ہے, بڑی زندگی پڑی ہے معافیاں مانگنے کے لیے. یہ آواز اندر سے یہ نفس کی تھی. میری قوم کے نوجوانوں, میری قوم کے بچوں, انسان کے اندر جتنی خواہشات پیدا ہوتی ہیں
یہ نفس کی ہے. مولا علی سے کسی بندے نے کہا یا علی کو نسخہ بتائیں سکون آ جائے. فرمایا خواہشات تھوڑی کر. کیا نسخہ ہے، کیا نسخہ. بے سکونی آتی ہے خواہشات بڑھانے سے. آپ میں سے جتنے بیٹھے ہیں میرے بھائی ہیں، میرے بزرگ ہیں، میرے جوان دوست ہیں، پچھلے وقت پہ جائیں، ریوائنڈ کریں اپنی لائف کو، واپس جائیں. جب پاکستان میں تھے اور ویزا نہیں تھا اور ویزے کے حصول کی کوششیں کر رہے تھے، اس ٹائم خواہش تھی بس ویزا مل جائے، ایک دفعہ چلے جائے، بس چھوٹی سی خواہش ہے، گھر اپنا بن جائے، گھر والوں کی زندگی سیٹ ہو جائے، بس اتنی سی خواہش، بس اور کچھ چاہیے ہی نہیں. وہ جو پہلی خواہش تھی وہ چھوٹی سی خواہش بہت سی خواہشات میں بدلی. کیا ملٹی پلائی ہوتی ہے. چھوٹا گھر نہیں، اب بڑا ہونا چاہیے. بڑا لے لیا، 7 والا پلاٹ بک رہا ہے. گاڑی چھوٹی ہے، بڑی ہونی چاہیے. دکان ایک ہے، 2 ہونی چاہیے. کاروبار بڑھانا چاہیے. یہ خواہشات تھی نفس کی. کچھ خواہشات وہ تھی جو ہمارے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں نے اپنے مطالبات کی صورت میں ہمارے اندر پیدا کی. میں بالکل یہ 2+2=4 میں کوئی کتاب، کوئی طبع مصر تو پڑھ کوئی نہیں رہا. یہ تو آپ کا اندر پڑھ رہا ہوں، میں اندر پڑھ رہا ہوں، ہر ایک کا اندر پڑھ رہا ہوں، اپنا اندر پڑھ رہا ہوں، ہر ایک کا اندر پڑھ رہا ہوں. بہت سے ایسے مطالبات ہوتے ہیں جو ہماری خواہشات بڑھا دیتے ہیں. مثلا میں آپ کی معاشرے کی بات کر رہا ہوں، آپ جس معاشرے پہ رہ رہے ہیں، آپ نے کہہ دینا چلے بس اب سکون ہو گیا، الحمدللہ گھر ہو گیا، جاب ہو گئی، بن گیا اپنا، بس ٹھیک ہے. پیچھے سے کال آ گئی، وہ چاچے کے بیٹے نے 2 ایکڑ خرید لی ہے. 4 نہ ہو تو رہتی نہیں ہے یا نہیں ہے. ان کے پاس وہ گاڑی ہے، ہمیں بار بار تانے ملتے ہیں تمہارا بیٹا بھی یو کے ہوتا ہے، تمہارے پاس گاڑی بھی اچھی کوئی نہیں ہے. اب خواہش، نفس خواہشیں پیدا کرتا رہا. روح کو بولنے کا موقع نفس نے دیا ہی نہیں. نفس نے اتنا تھکا دیا جسم کو. خوبصورت جملہ کہنے لگا ہوں، اردو ادب جاننے والوں کے لیے کہنے لگا ہوں، پوری تقریر بھولنا، اس جملے کو قول زری سمجھ کے یاد رکھنا. بدن وہ گھوڑا ہے جس پہ نفس خواہش کا تازیہ نہ مارتا ہے. بدن سواری ہے جس پہ نفس سوار ہوتا ہے، خواہشوں کے چابک مارتا ہے. بدن تھکتا، خواہشیں پوری کرنے کے لیے یہ کر، یہ کر، یہ کر، یہ کر، یہ کر، یہ کر، اتنی خواہشوں میں مگن ہوا کہ وہ جس بدن نے خواہشوں کی تکمیل کے لیے کوشش کی، اب وہ لاغر ہو گیا، اب وہ کمزور ہو گیا. اب زیادہ کام نہیں ہوتا، اب 8 گھنٹے جاب نہیں ہو رہی، اب گاڑی نہیں چلا سکتا، اب آنکھوں کی نظر ٹھیک نہیں رہی، اب بدن بڑا خراب ہو گیا ہے، اب نیند نہیں آتی، اب بلڈ پریشر کنٹرول میں نہیں رہا، اب ہارٹ کا مسئلہ ہو گیا ہے. اب وہ نفس جس نے بدن جوانی کے عالم میں دوڑایا تھا، وہ بدن تھکتا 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 نفس کے سامنے گر گیا. اب نفس اس سے کچھ نہیں کہہ رہا اور وہ بدن بستر پہ بیمار پڑا ہے. روح کی سنی نہیں، نفس نے ٹکنے نہیں دیا. اینڈ کیا ہوا؟ کل نفس ذائقۃ الموت. وہ جس نفس نے ساری زندگی دوڑایا تھا وہ بدبخت مر گیا. روح نہیں مری، نفس مر گیا. نفس مرتا گیا، خواہشیں خود بخود مر گئی. اب وہ مرا ہوا یہ نہیں کہہ رہا مجھے بہتر جگہ پہ غسل دینا. اب وہ ایک بے جان گوشت کا ٹکڑا ہے. امیر سے امیر بندہ بھی مر گیا تو میں نے آج تک کوئی ایسا واقعہ نہیں سنا کہ اسے گھر کے بیڈ روم میں اس کے اپنے بیڈ پہ غسل دیا گیا. وہ جس نے ساری زندگی کمایا تھا اس کے غسل کے لیے پھٹا مسجد سے آتا ہے، اور وہ مسجد میں اس نے دیا ہے جس نے باپ کے نام پہ خیرات کی ہے. جو اولاد باپ کے بغیر ایک دن نہیں گزارتی تھی
8 घंटे से ज्यादा बॉडी घर पड़ी है, दफनाएं जी, जल्दी करें। 4 कनाल जगह घर में बनाई थी, 5 कनाल में घर बनाया था। कब्र घर के सेन में नहीं है, कब्र उसके पहलू में मिली है जो रेड़ी चलाता था। वो जो पीछे खानदान था, जो रिश्तेदार थे, जो उसको टिकने नहीं देते थे, ये भी करना, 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 वो कुल पे बैठे हुए खाना भी खा रहे थे और अगली प्लानिंग भी कर रहे थे। दुकान अब कौन संभालेगा? बैंक बैलेंस किसी के नाम करके गया है कि नहीं? चीजें किसी के हवाले हुई हैं कि नहीं हुई? अब जब मरे तो इमाम नजर क्यों आया? बस इस बात को समझ लो तो पूरी तकरीर समझ ली। आज ये कहना इमाम से मुलाकात नहीं, इमाम को देख नहीं सकते, इमाम से मिल ही नहीं सकते, इमाम तक पहुंच ही नहीं सकते। जो ही मरे अली नजर आ गए। अली इसलिए नजर आ गए कि नफ्स मर गया, अली नजर आ गया। नफ्स मर गया, इमाम नजर आ गया। मौला फरमाते जिंदगी में इमाम देखना चाहते हो, जिंदगी में नफ्स मारो, इमाम नजर आ जाएगा। क्या बात है आपकी? मौला हुसैन नफ्स मारो, इमाम नजर आ जाएगा। क्या बात है भाई, क्या बात। इसका मतलब है कि इमाम और हमारे दरमियान जो पर्दा है वो नफ्स का है। बड़ी बात, बहुत ही खूबसूरत बात। नफ्स हमें इमाम को, जिसने नफ्स मारा था वो इमाम देख रहे थे और देख रहे हैं। जिनके पास ख्वाहिश नहीं है, जिनके पास नफ्स मर चुका है और सिर्फ बदन में रूह जिंदा है, ऐसे अफराद जमीन पे मौजूद हैं। मैं उनको जानता भी हूं जो अपनी रूह को जब जी चाहे नजफ ले जाए। इसे कहते हैं तय्युल अर्ज, जमीन के फासले समेट लेना। कैसे होता है मैं बता देता हूं, फार्मूला देता हूं। आप सोते हैं, सोते हुए आपने ख्वाब देखा कि ख्वाब है एक बाजार में आप दौड़ रहे हैं और कोई शख्स आपके पीछे लगा हुआ है। थोड़ी देर बाद आपकी आंख खुली तो आपका सांस फूला हुआ था, है कि नहीं है यार? बोले तो सही हुआ। सांस फूला हुआ, दिल की धड़कन तेज, हार्ट बीट तेज है, गले में प्यास लगी हुई है। तो आप तो बिस्तर के ऊपर लेटे हुए थे, दौड़े भी नहीं। बदन पे ये हार्ट बीट तेज क्यों हुई? ये सांस क्यों फूली? प्यास क्यों लगी? इसका मतलब है कि जब बदन सो गया था रूह निकली। रूह ने जो कैफियत ली वो बदन को दे दी, और जैसे ही रूह बदन में वापस आई तो वो कैफियत साथ ले आई। आंख खुली और वही कैफियत जिंदा हो गई। इसका मतलब कि रूह जब चाहे बदन से निकलती है, जब चाहे बदन में आती है। जब इंसान सोता है तो रूह जाती है। आपने जो दिन भर में सोचा होता है, रूह उसके मुताबिक ताकुब करती हुई वही कैफियत आपको लाके वापस देती है। तो जिसको रूह पे कंट्रोल आ गया, उसका जब जी चाहे रूह को कहे चल नजफ चलना है, चल मुझे करबला चलना। लिहाजा अगर इमाम के साथ फ्रीक्वेंसी सेट हो गई तो इमाम की आवाज आनी शुरू हो जाएगी। इस पे अगला जुमला बड़ा अच्छा देने लगाऊं। पूरे कूफे की फ्रीक्वेंसी सेट नहीं थी, हबीब सुन रहे थे। सही सुन रहे थे, आबिस शाकरी सुन रहा था, नाफे बिन हिलाल सुन रहा था। इसका मतलब यह नहीं है कि इमाम से मुलाकात मुमकिन नहीं, मुलाकात मुमकिन है, लेकिन मुलाकात का तरीका होना चाहिए। उसके लिए 2 चीजें हैं, एक तो मारिफत इमाम जरूरी है और एक नफ्स को मारना। जब तक तस्कीन नफ्स रहेगा तब तक कुर्ब इमाम हासिल नहीं होगा। दोनों चीजों में से एक राजी करनी है, या नफ्स राजी करो या इमाम राजी करो। और अली वो इमाम है जिसने अपना नफ्स ही तौहीद को बेच दिया। मिनन्ना से मैं यशरी नफ्स हुब्तगा मरज़तिल्लाह है। और इंसानों में कैसा भी रहता था जिसने अपना नफ्स ही तौहीद को बेच दिया। उसका बार बार मुझे ना बता ये करना है, ये करना, रख ही तू जो चाहे। अली करेगा वो। जब अली ने नफ्स ही बेच दिया तो अब ये सवाल बनता ही नहीं कि अली ने तलवार क्यों नहीं उठाई।
علی فلاں سے کیوں نہیں لڑا، علی نے یہ کیوں نہیں کیا، علی کا نفس اپنے پاس ہے ہی نہیں. سوال یہ کرو اللہ نے موت کیوں نہیں دی، اللہ نے اسے مارا کیوں نہیں؟ کیونکہ علی کا نفس اللہ کا نفس ہے، علی ہے نفس اللہ. اور یہ کائنات میں واحد ہے جو ایک وقت میں نفس اللہ بھی ہے اور نفس محمد بھی ہے. لہذا امام کی ملاقات ضروری بھی ہے، موجود بھی ہیں، امام تک پہنچنے کے رستے بھی ہیں، امام تک جایا بھی جا سکتا ہے. ملاقات با امام زمانہ پہ کتابیں لکھی ہیں. حسن ابتہی کی 2 جلدوں پہ کتاب ہے، اردو میں ٹرانسلیٹ ہو چکی ہے، ملاقات با امام زمانہ. کن کن لوگوں نے کن کن حالات میں کیسے کیسے سرکار صاحب العصر سے ملاقات کی. تو یہ سب سے بڑا ایک عقیدے کی کمزوری کی دلیل ہے کہ نہیں ہم اس قابل کا، جس سے کہا جائے نا جی امام سے ملاقات ہو، ہم اس قابل کا جی، اور بڑے گناہگار لوگ ہیں جی، وہ ہم سے ملیں، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اگر وہ تمہیں گناہوں کی وجہ سے مل نہیں رہے تو تمہارے گناہوں کی وجہ سے اپنی محبت کیوں دے رہے ہیں؟